लेकिन भारत 38 पॉइंट के साथ जो है वो 85वें नंबर पे हैं। ये एक बड़ी हैरानकुन बात है, क्योंकि मैं आज तक ये समझ रही थी कि वहां पे आबादी बहुत ज्यादा है और जिस तरह से दिखाया भी जाता है कि वहाँ बड़ा करप्ट मॉल है, बड़ी करप्शन हो रही है, लेकिन मतलब वहां पे इस तरह के 38 पॉइंट ले लेना काफी ये बड़ी जो बात है। पाकिस्तान का मीडिया की जो है ना खास मोहब्बत है इंडिया के साथ, वो मुझे नहीं समझ आती है। इंडिया के अंदर मोहब्बत की बात नहीं है, जो रियल फैक्ट्स है पर रियल फैक्ट्स को मानना चाहिए। मतलब अब ये तो बात है, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने 38 पॉइंट्स पे उसको मतलब देखें वो परफॉर्मेंस को बात है, पाकिस्तान का परफॉर्मेंस है तो मान लेना फिर। पाकिस्तान क्या कर रहे हैं, सवाल ये है, हम क्या कर रहे हैं आउटर स्पेस में? नहीं, देखें पाकिस्तान तो बहुत पीछे है ना, हम तो आउटर स्पेस में कहीं पे भी नहीं है। हमारा जो स्पेस रिलेटेड प्रोग्राम है बाकी इदारों की तरह मैं समझता हूँ उसके बारे में हमने ना आज तक कोई खास सुना और ना ही इसके बारे में कोई खास तवज्जो है, जबकि इंडिया हमसे बहुत आगे है। सलमान साहब, आपने स्टडी भी किया होगा इस पूरे मामले को। हमसाया ममालिक में देखें, तरक्की याफ्ता ममालिक में बेहतर ऑप्शन क्या हो सकता है? आरओ किसे होना चाहिए, या ये एक पूरा डिबेटेबल इशू है और फिर इसके लिए कानून बदलना पड़ेगा? वाज़ेह नहीं है कि हमारे मुल्क में क्या रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट्स को आरओ होना चाहिए जैसा कि इंडिया में है, या जो दीगर ममालिक हैं, यूरोप के ममालिक हैं, वहां तो खैर ये धांधली का इशू होता ही नहीं। वहां तो ये बात तकरीबन गुमान से बाहर है कि इलेक्शन में धांधली हो, गलत वोट डाले जाएं, तो वहां कोई भी आरओ हो सकता है। इलाके के किसी मोतबर शख्स को कह दिया जाता है या मेयर आरओ हो जाता है, तो वहां पे ये मसला नहीं पैदा होता, क्योंकि धांधली उन इलेक्शनों में नहीं होती। तो हमारे जैसे जो मुल्क हैं, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, यहाँ बिल्कुल गौर से हमें देखना होगा। और इंडिया में ये जरूर है कि धांधली की बड़ी शिकायत नहीं हुई बहुत अरसे से। अब क्या वजह है कि वहां धांधली की शिकायत नहीं हुई, हमें बहुत गौर से इंडियन सिस्टम को समझना पड़ेगा और उसका मुतालिया करना पड़ेगा। मैंने किसी से पूछा, मोहल्लेदारों से, एक बंदा मुअज़्ज़ज़ मिल गया, मैंने कहा हर घर को ताला लगा मिलता है, रात का 1 बज गया, 2 बजे, ये कहां गए हैं? उन्होंने मुझे कहा जी आज इंडिया की एक फिल्म है मुग़ल आज़म, वो पाकिस्तानी टीवी पर आई हुई है। हर कोई, किसी के घर टीवी तो होते नहीं थे, जहां जहां जिसके घर टीवी है लोग उस घर गए हुए मेहमान बनकर मुग़ल आज़म देख रहे हैं। मुझे उस मुग़ल आज़म ने सारी रात बर्बाद कर दी मेरी। दीपक, मैं आपसे एक आज ये टॉपिक में नहीं है, लेकिन मैं आज आपको एक चीज जरूर कहूंगा कि जब हमारे प्रोड्यूसर आपके दिल्ली गए और वापस जब ये लोग आए हैं, मैं बताता हूं आपको कि इन्होंने जितनी आपकी तारीफ में करूं उतनी कम है, बिकॉज आप लोगों ने बहुत हॉस्पिटैलिटी दिखाई, इनको बहुत ज्यादा हॉस्पिटैलिटी दिखाई। और आज आपका मैसेज लेके हर टेलीविजन चैनल पे ये लोग जाते हैं और कहते हैं कि यार देखो कितना हमारे साथ अच्छा बर्ताव किया। दिस इज, जिस तरह इफ्तिखार कह रहे हैं और कुंडी साहब और जनरल साहब कह रहे हैं, दिस इज द काइंड ऑफ एन एटीट्यूड हम दोनों को आगे। मैं आपसे वादा करता हूं कि इंशाअल्लाह इसी पाकिस्तान में से आपको पैसा इकट्ठा करके दिखाऊंगा। पाकिस्तान में दुनिया में सबसे कम टैक्स इकट्ठा होता है। पाकिस्तान में 8.5% है जो हमारा पैसा इकट्ठा होता है, जो रेशो है हमारी सालाना आमदनी की। हिंदुस्तान में 16% है। अगर पाकिस्तान हिंदुस्तान जितना टैक्स इकट्ठा कर ले, हमारे मसले हल हो जाते हैं, हमें कर्जे लेने नहीं पड़ते, हमें भीख मांगने की जरूरत नहीं है। कितना अफसोस है कि हमारे मुल्क के अंदर हमें जज हजरात के ऊपर भी इत्तेफाक नहीं है। हिंदुस्तान में तो ब्यूरोक्रेट्स, परमानेंट सिविल सर्वेंट्स को लगा दिया जाता है और उसके ऊपर इत्तेफाक हो जाता है, कोई मेजर कंट्रोवर्सी नहीं होती। और यहाँ तो हमारे सुप्रीम कोर्ट के जजेस और हाई कोर्ट के जजेस के ऊपर भी 2 पार्टियां जो है वो इत्तेफाक नहीं कर सकती। ये हाल है हमारी जुडिशरी का कि इतनी पॉलिटिसाइज हो चुकी है और उनके जो रेपुटेशन है, उनकी क्रेडिबिलिटी जो है इतनी अंडरमाइन हो चुकी है। बड़े अफसोस की बात है, मगर ये रियलिस्टिक बात है। स्टेप बाय स्टेप आपको जाना है। आप यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज क्रिएट करें और जो एक्सेस आ रहा है, जो एक्स्ट्रा आपका मैन पावर जो तैयार हो रहा है उसको बाहर, ताकि उसको तो यूटिलाइज करें।
اس کو تو مطلب فروٹفل ہو. دیکھیں انڈیا کیا کر رہا ہے, دیکھیں انڈیا کیا کر رہا ہے. انڈیا یہ کر رہا ہے کہ اپنا مین پاور جو ان کا باہر چلا گیا ہے, چائنا میں, مڈل ایسٹ میں, امریکہ میں, ان کو انسینٹیوائز کر رہا ہے کہ وہ دوبارہ آئیں. لیکن یہاں پر یہ نہیں ہو رہا نا. اس سے پہلے کیا کیا تھا انڈیا نے, اس سے پہلے کیا کیا تھا؟ ہم ابھی اس فیز میں جس میں انڈیا گزر چکا ہے. اس نے سب سے پہلے اپنے مین پاور کو تیار کیا, باہر سے ٹرین کروایا, باہر گئے, انہوں نے ٹریننگز لی, ایجوکیشن لیا, ایون پارشلی یہاں انڈیا میں لیا, پارشلی باہر جا کے لیا. اب وہ اس سسٹم کا مطلب حصہ بن چکے, ویل ٹرینڈ ہے. اب ان چیزوں کو وہ لے کے آ رہا ہے, ایز اے ایسٹ استعمال کر رہا ہے. ہمیں بھی اسی طریقے سے چلنا ہے. اور دوسری بہت زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے, صاحب نے کہا تھا کہ ہمیں اپنے تعلقات جو انڈیا سینٹرک, اگر ہم ہماری جو سوچ یہ ہے کہ جی ہندوستان سے تعلقات خراب ہوں گے تو ہم ڈیولپ نہیں کر سکیں گے, یہ ہماری سوچ میں میرے خیال ہے اس میں تبدیلی آنی چاہیے. ہندوستان کے ساتھ تعلقات خراب کرنے کی بات نہیں ہے, ہندوستان کے ساتھ امن میں رہنا چاہیے, لیکن اپنے جو مفادات ہیں ان کی نگہداشت کے لیے, ان کو حاصل کرنے کے لیے جو کچھ بھی ہمیں کرنا چاہیے وہ ہمیں کرنا چاہیے. اس میں ہمیں کوئی جو ہے وہ اپولوجیٹک نہیں ہونا چاہیے. جنرل صاحب, ہم دونوں ممالک کے اپنے اپنے ہمسایہ ممالک کے ساتھ تعلقات کا اگر جائزہ لیں تو بھارت تو بڑی تیزی کے ساتھ چین کے ساتھ تعلقات بہتر کرتا چلا جا رہا ہے. چین کا جو ٹریڈ والیوم ہے وہ بھی گزشتہ برسوں میں بھارت کے ساتھ بڑھا ہے. اور اگر پاکستان کی بات کی جائے تو پاکستان کا ایران کے ساتھ ایک گیس پائپ لائن کا معاہدہ تک پورا نہیں ہو پایا. افغانستان کے ساتھ تعلق بہتر کر کے ہم سینٹرل ایشین سٹیٹس تک نہیں پہنچ پائے. تو پھر بہتر کون موو کر رہا ہے؟ دیکھیے سچویشن وہاں پہ یہ ہے کہ چونکہ چائنا اس پوزیشن میں ہے دینے کے لیے, تو چائنا کا ٹریڈ انڈیا کے ساتھ بہت بہتر ہے. باقی جہاں تک تعلق ہے پاکستان کا, یس میں یہ سمجھتا ہوں جیسا بیگم صاحب نے فرمایا تھا, ایران کے ساتھ ہمارے وہ ریٹنٹس نہیں ہیں, ایران کے ساتھ ہمارا کشمیر کا مسئلہ نہیں ہے, یا ایران کا پاکستان کا مسئلہ یہ نہیں ہے. افغانستان کے ساتھ ہمارا جو مسئلہ ہے وہ مسئلہ یہ ٹیررزم کا ہے, اس کو ہم قابو پا لیں گے. تو الفاظ کی حد تک گڈی گڈی ہیں یا تعلقات بہتر نہیں ہیں, وہ تو ایک الگ معاملہ ہے. پریکٹیکل گراؤنڈز پر ہم دیکھتے ہیں کہ $70 بلین کا ٹریڈ والیوم چین اور بھارت کا ہے. پاکستان اور چین کا اگر دیکھا جائے تو وہ صرف $8 بلین ہے. اور اسی طرح اگر صورتحال کا جائزہ لیا جائے تو $100 بلین کا جو 5 ممالک مل کر ایک بینک بنا رہے ہیں, اس میں بھی بھارت کا ایک بڑا سٹیک ہے, چین کے ساتھ مل کر ہے, پاکستان کی وہاں پر بھی موجودگی نہیں ہے. پریکٹیکل گراؤنڈز پر پاکستان کہاں سٹینڈ؟ دیکھیں وہی آپ سے عرض کر رہا تھا نا کہ بھارت نے اپنے آپ کو اس پوزیشن میں لے آئے ہیں, اتنی بڑی اس کی جو انڈسٹری ہے, اتنی بڑی جو اکانومی ہے, اس پوزیشن میں اپنے آپ کو لے آئے ہیں وہ لوگ. کمزوری ہماری ہے. یہ میں جو پہلے سے ہی کہہ رہا ہوں کہ ہمیں اپنے گھر کو پہلے ٹھیک کرنا ہوگا اندر سے. ہمارے اپنے جو معاملات ہیں, چاہے وہ سیاسی معاملات ہیں, چاہے وہ ہمارے معاشی معاملات ہیں, ہمیں ان کو ٹھیک کرنا ہوگا. ہمیں اپنے ملک کے اندر, اگر آپ یقین رکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم اپنے آپ میں سیاسی حالات کو ٹھیک کر لیں اور ہمارے یہ جو ایک تفرقہ بازی ہے یا جو ہم نے آپ کو مختلف لائنز پہ تقسیم کیا ہوا ہے, اس کو ہم کم کر لیں, تو آپ یقین رکھیں کہ 3 سے 4 سال میں پاکستان پوزیشن میں آ جائے گا. کمزوری ہماری ہے اور ہمیں اس کو دور کرنا ہے. میں ایک اور بیان دیتا ہوں. عمران صاحب کل یا پرسوں گیا ہے مودی سڈنی میں, اس نے کوئی 30-40 ہزار لوگوں کے سٹیڈیم بھرا ہوا تھا کہ پیسے واپس لاؤ, واپس آؤ, سرمایہ کاری لاؤ انڈیا میں, میڈ ان انڈیا بنو, میڈ ان انڈیا کی تحریک چلائی ہے. ایک آدمی نے بھی وہاں نہیں کہا کہ گو مودی گو. نہیں یہ کیسے کریں گے؟ اس نے شرم سے یہ نہیں کہا کہ میں چائے بیچا تھا. لسن نواز شریف نے ایک افغانستان کا میچ کھیلا, وہاں بندے کسی کو نہیں داخل ہونے دیا کہ اس کو پتا ہے سامنے سے نعرہ لگے گا گو نواز گو. سکول بچے سکول داخل ہوتے ہیں, گو نواز گو کے نعرے مارتے داخل ہو رہے ہیں. ہیڈ ماسٹر مار رہا ہے بچوں کو. سکول سے چھٹی ہوتی ہے, مشن سکول سے بچے نکلے ہیں, کل میں نے پروگرام کیا ہے, سارے یک زبان ہو کے نعرہ لگا رہے ہیں. یہ چھوٹے چھوٹے بچوں کا جو نعرہ قومی نعرہ بن گیا نا, یہ فرق ہوتا ہے قیادت کا. کہ مودی گیا امریکہ میں تو ہزاروں لوگ ٹائم سکوائر میں تھے, ہزاروں لوگ. مودی گیا سڈنی میں تو 40-50 ہزار لوگ اس سٹیڈیم میں تھے جنہوں نے یہ سرمایہ کاری واپس لینے کے لیے. آپ جاتے ہیں تو وہی 2-4 کن ٹوٹے اور 2-4 ایسے ہی تھکے ہوئے لوگ